المجيد والقرآن الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله مولانا العظيم. أي مقدم أيها المختار دین کی نسبت پر جو باتیں کہنے سننے کا موقع ملتا ہے یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. ادب کا مطالعہ یہ ہے کہ آدمی اس نعمت کی قدر کرے. ماشاء اللہ ہمارے یہاں ہر جمعہ کو جمعہ سے پہلے دین کی بات کہنے سننے کا سلسلہ ہے. میں اپنے تمام بھائیوں سے بہت ادب کے ساتھ درخواست کروں گا کہ سنت اور نوافل کے سلسلے میں آپ کو وقت دیا جاتا ہے، لہذا اس کا لحاظ رکھتے ہوئے اس مجلس میں شرکت فرمائیں. یقینا دین کو سیکھنا اور سکھانا اعمال کے مقابلے میں بہت بڑھ کر ہے. علم کا بردبار اعمال سے بڑھ کر ہے، اس لیے کہ عمل کا صحیح ہونا، عمل کا درست ہونا، عمل کا اللہ کی رضامندی والا کرنا، یہ سب علم پر موقوف ہے. علم ہی کی بنیاد پر، علم ہی کی وجہ سے اعمال صحیح ہوتے ہیں. ایک آدمی کے پاس علم بالکل نہیں ہے اور وہ اعمال بہت کرتا ہے تو خطرہ اس بات کا ہے کہ عمل کرتے ہوئے بھی اللہ کا قرب حاصل کرنے کے بجائے اللہ کی بارگاہ میں گنہگار رہ جائے. مثلاً ایک آدمی چاہتا ہے کہ میں نماز ہی پڑھتا رہوں، نوافل ہی پڑھتا رہوں. اب بیچارے کے پاس علم دین نہیں ہے، صحیح معلم نہیں ہے، تو نماز کا ایسا شہدا ہی بن چکا ہے کہ ایک طرف سورج کو ڈوب رہا ہے، ایک طرف زوال کا وقت ہے، ایک طرف غروب آفتاب کا وقت ہے اور وہ نماز پڑھ رہا ہے. تو اپنی نادانی کی وجہ سے یہ سمجھ رہا ہے کہ میں اللہ کی عبادت کر رہا ہوں، نماز پڑھ رہا ہوں، حالانکہ اللہ نے ان اوقات میں نماز پڑھنے سے منع فرمایا ہے. اب یہ نماز پڑھ رہا ہے، بظاہر عبادت کر رہا ہے، لیکن اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ علم کے حاصل کرنے کا تعلق مکتب اور مدرسہ نہیں. ہر وہ مجلس جس میں ہمیں دین کی باتیں سیکھنے کی ملے، یہ علم کو حاصل کرنا ہے. مکتب میں بھی علم حاصل ہوتا ہے، دعوت و تبلیغ کی لائن سے بھی علم حاصل ہوتا ہے، تعلیم جو اثر کے بعد ہوتی ہے اس سے بھی علم حاصل ہوتا ہے، درس قرآن، درس حدیث اور اسی طرح وعظ و نصیحت کی مجلسیں، ان سب سے علم حاصل ہوتا ہے. اور ہمارا مقصود بھی یہی ہے، ہم صحیح علم حاصل کریں، اس کے مطابق اپنی عملی زندگی بنائیں اور عمل کریں. اس وقت میں نے آپ کے سامنے ایک چھوٹی سی سورت تلاوت کی. اب تعالیٰ شان میں فرماتے ہیں فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، اپنے رب کے لیے نماز پڑھ اور قربانی کر. وَانْحَرْ، قربانی کے ایام قریب ہیں. اسی سلسلے میں مجھے کچھ باتیں عرض کرنی ہیں. سب سے پہلے یہ عرض ہے، قربانی کا مقصد، قربانی کا منشا کیا ہے؟ پہلے زمانے میں بھی آدمی اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے جانوروں کو ذبح کیا کرتا تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی یہ عمل کیا اور اللہ کی بارگاہ میں یہ عمل اتنا مقبول ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے مالداروں پر اس کو واجب قرار دیا گیا. آخر منشا کیا ہے قربانی کا؟ آدمی اس قربانی کے زمانے میں جانور نہ
اس وقت میں اس عبادت سے بڑھ کر دوسری عبادت نہیں ہوا کرتی. قربانی کے ایام میں آدمی اللہ کا قرب حاصل کرنا چاہے, اللہ کی نزدیکی حاصل کرنا چاہے, اللہ کی رحمتوں سے بلکہ رحمت خاصہ سے مالا مال ہونا چاہے, تو اس کے لیے یہی طریقہ آتا ہے جو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ وہ قربانی ہے. مانو قربانی کرنا اس کا منشا اور اس کا مقصد اللہ کی نزدیکی اور اللہ کا قرب حاصل کرنا ہے. اسی لیے قرآن کریم میں خود فرمایا گیا کہ تمہارا گوشت اور تمہارا جانور کا خون یہ چیزیں اللہ کی بارگاہ میں نہیں پہنچتی ہے. لَيَنَالُ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَٰكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَىٰ مِنكُمْ. اللہ اس کے ذریعے سے صفت تقوی سے بندے کو مالا مال کرتا ہے, بندہ اس کا قرب حاصل کرتا ہے, بندہ اس کے احکام کو پورا کرتا ہے, اس کی نافرمانی سے بچتا ہے, یہ جوہر اس کے اندر پیدا ہوتا ہے. لہذا ہمیں اس بات کا ارادہ کرنا چاہیے کہ جن حضرات پر قربانی واجب ہیں, علماء سے معلوم کر لیں کہ ہمارے پاس اتنا مال ہے, اس مال پر ہمیں ہمارے اوپر قربانی واجب ہوتی ہے یا نہیں. جن جن پر قربانی واجب ہے وہ اس بات کا اہتمام کرے کہ ہم ضرور قربانی کے وجود کو اور غریبے کو ادا کریں گے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اتنے مالدار نہیں ہے شریعت کی نگاہ میں میرے اوپر قربانی واجب ہو, لیکن کچھ نہ کچھ حیثیت کو رکھتے ہیں. مثلا بڑے جانوروں میں وہ حصہ رکھ سکتے ہیں, تو قربانی کی فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے وہ حضرات کے آگے بڑھے, اور وہ بھی یہ طے کرے کہ اگر ہم پر قربانی واجب نہیں ہے لیکن ہزار دو ہزار روپے سے ہم قربانی کا یہ عظیم ثواب حاصل کر سکتے ہیں, قربانی کی اس دولت اور نعمت سے مالا مال ہو سکتے ہیں, ہم آخر اس میں کیوں پیچھے رہے. قربانی کے سلسلے میں دو تعلیم ہیں, ایک تو میں جن پر واجب ہے وہ تو ضرور ادا کریں, اور دوسرا یہ معلوم ہوتا ہے کہ قربانی اللہ کی طرف سے اللہ کے بندوں کی مہمانی ہے. اسی لیے احکام قربانی کے یہ بات ملتی ہے کہ آدمی مثال کے طور پر قربانی میں ایک بکرا دبا کرے تو اس کے لیے جائز ہے کہ وہ سارا کا سارا گوشت اپنے کھانے میں استعمال کرے, لیکن اس کو تعلیم دی گئی کہ اس گوشت کے تین حصے کرے, ایک حصہ اپنے گھر والوں کے لیے رکھے, ایک حصہ رشتہ دار دوست احباب میں تقسیم کرے, اور ایک حصہ غربا میں تقسیم کرے. ایک تو قربانی کی تاکید کہ قربانی واجب ہے, اور دوسری یہ کہ قربانی سے اللہ کا قرب مقصود ہے اور اللہ کے بندوں کی مہمانی مقصود ہے. لہذا ہمیں دو کام کرنے ہیں, ایک کام تو یہ کر رہے ہیں کہ جو صاحب مال ہیں جن پر قربانی واجب ہے وہ ضرور ارادہ کرے کہ ہم ضرور بالضرور قربانی کریں گے. ان کے حالات ہیں, جمہوری ملک میں بعض جانوروں کے ذبح پر پابندی ہے, کٹروں کے ذریعے سے ہم قربانی کا وجوب ادا کر سکتے ہیں پہاڑوں کے ذریعے سے, لیکن انتظامی امور میں کچھ پریشانیاں ہیں. اللہ نے آج کے دور میں الحمدللہ مسلمانوں کو بہت زیادہ مال بھی عطا فرمایا, جہاں حالات تھے گنجائش تھی وسعت تھی کہ وہ بڑے جانوروں میں سات حصے رکھا کرتا تھا اور قربانی کیا کرتا تھا, آج بھی اگر وہ اس طرح عمل کرے تو اس کی اس کا وجوب ادا ہو جائے گا, سات آدمیوں کی طرف سے قربانی ہو جائے گی. لیکن میرے بھائیوں, قربانی کا ایک مقصد ہے اللہ کے بندوں کی مہمانی, اور ان کے حالات بڑے جانوروں کی اجازت نہیں دے رہے, تو کیا ہم ایسا نہیں کر سکتے ہیں کہ ہم فی حصہ ایک ایک قطرے کی قربانی کریں؟ اللہ نے دیا ہے, الحمدللہ ہمارے ہندوستان میں بہت سارے
صاحب مال موجود ہیں کہ اگر وہ ایک بڑے جانور کے ساتھ حصہ رکھنے پر قادر ہے, وہ اس کی بھی قدرت رکھتے ہیں کہ ایک بڑے جانور کے بجائے ساتھ ساتھ قدروں کی ساتھ ساتھ تبدیلی کو قربان ہو. تو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ اللہ نے دیا ہے, اللہ کے راستے میں خوب لوٹا ہے. مثال کے طور پر بڑے جانور ہیں, کٹڑا ہے, جس کی اجازت ہے حکومت کی طرف سے بھی کہ آدمی مسلمان اس کو دبا کر سکتا ہے, قربانی کر سکتا ہے. اب عام طور پر امت کا مزاج یہ بنا ہوا ہے کہ بھائی ایک کٹڑا جس کی قیمت مثال کے طور پر 20,000 ہے, اس کے مقابلے میں اگر یہی کٹڑا کسی دوسرے صوبے میں کسی دوسرے علاقے میں دبا کر دیا جائے تو 6,000 میں, 8,000 میں, 10,000 میں ہو جائے. یہاں آپ نے قربانی کی تو بھی ادا ہوگی, وہاں قربانی کی تو بھی ادا ہوگی, لیکن ایک دیکھنے کی بات ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ دوسرے صوبوں میں قربانی نہ کرائیں, دوسری تنظیم ادارے اس سلسلے میں جو کاوش کرتی ہے ان کا تعاون نہ کرتے ہیں, ان کا تعاون کریں. میں یاد کرنا چاہتا ہوں قربانی کا ایک مقصد جہاں پر اللہ کی قربت حاصل کرنا ہے وہاں اللہ کے بندوں کی مہمانی بھی ہے. کئی مطلب ایسا ہوتا ہے ہمارے اس علاقے کی فضا بنی ہوئی ہے کہ ہمارے علاقے کے ایک ایک دیہات سے تنظیمیں کمیٹیاں بہت سارے جانوروں کو جمع کرتی ہے اور ملک کے دوسرے صوبوں میں اپنی صوبوں میں اپنی اپنی سہولت سے وہ قربانی کرا دیتے, اور ماشاء اللہ وہاں کے مسلمان اس سے فائدہ بھی اٹھا رہے ہیں. لیکن خود علاقے کا حال یہ ہے کہ علاقے میں بہت سارے ایسے دیہات ہیں اور بہت ساری ایسی بستیاں ہیں کہ قربانی کے ایام میں دو دو تین تین دن گزر جاتے ہیں اور غریب مسلمان کے گھر میں 2 کلو گوشت نہیں پہنچتا. اگر ہمارا جذبہ یہ ہے کہ ہم اس کے ذریعے سے ہمارے غریب بھائیوں کو فائدہ پہنچایا تو تقسیم میں یہ ہے, پہلے اپنے قریب کے غربا ہے پھر دور کے غربا ہے. اور اگر خدا نہ خواستہ یہ منشا ہے کہ یہاں جانور مہنگے ملتے ہیں وہاں جانور سستے ملتے ہیں تو میں بہت صفائی کے ساتھ عرض کروں گا ہماری یہ جو ذہنیت, مثال کے طور پر ہمارے یہاں کہ بھائی یہاں 20,000 کا ہے دوسرے علاقے میں 10,000 کا مل جائے گا, یا پاؤنڈ کی زبان میں کہے کہ بھائی فلاں ادارے والے 100 میں کراتے ہیں, فلاں ادارے والے 80 پاؤنڈ میں کراتے ہیں, فلاں والے $100 میں کراتے ہیں, فلاں والے 55 ڈالر میں, $60 میں کراتے ہیں. یہ جو ہماری ذہنیت بنی ہوئی ہے کہ ہم اس پہ کھینچا تانی کرتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ جتنا سستا جانور مل جائے اس فریدے سے اس وجوب سے آدمی سود کش ہو جائے. دیکھو ہم جانتے ہیں دنیا میں امانت داری کم ہے, بعض ایسی تنظیمیں بعض ایسے ادارے جو عام اداروں اور تنظیموں کے مقابلے میں اپنے جانور کی قیمت بہت کم رکھتے ہیں, اور ہم اس لیے کہ 2-4 ہزار کا فرق ہے, 15-20 پاؤنڈ کا فرق ہے, 15-20 ڈالر کا فرق ہے, ہم بجائے اعلیٰ قیمت کے وہ ادنا قیمت پر قربانی کرا دیتے ہیں. جہاں پورے لوگ ہیں, ساری لوگ ہیں, وہاں امانت دار بھی, ہر جگہ تنظیم ہو, کمیٹیا ہو, ادارے ہو, کوئی بھی ہو, ماشاء اللہ جن کے دلوں میں اللہ کا خوف ہے, اللہ کے سامنے حساب کتاب دینے کا ان کو دھیان ہے, الحمدللہ وہ قربانی کے سامنے میں بڑی محنت کرتے ہیں, بڑا انتظام کرتے ہیں, بڑی فکر کرتے ہیں کہ امت کی قربانیاں جو ان کے دل میں ہیں وہ صحیح طور پر ادا ہو جائے. لیکن ایسی تعداد اچھوں کے مقابلے میں کم ہے, ایسی تعداد کم ہے. بہت ساری ایسی تنظیمیں یا بہت سارے ایسے ادارے یا بہت سارے ایسے افراد جو اس کام کو کر رہے ہیں, اللہ ہمیں معاف فرمائے, انہوں نے مستقل اس کو پیشہ اور تجارت بنا رکھا ہے. ان کے ذہنوں میں یہ بات نہیں ہے کہ قوم کی قربانی صحیح ہونی چاہیے, صحیح ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے,
قوم جو پیسے خرچ کرتی ہے قربانی کے فرشتے سے وہ شکوک دوش ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں ان کے ذہن میں یہ بات بھی نہیں. بعض لوگوں کا تو یہاں تک حال بگڑا ہوا ہے کہ قربانی ہی نہیں ہوتی اور کھال کی جتنی قیمت مانی جاتی ہے دے دی جاتی ہے. بعض جگہ پر ایسا ہوتا ہے ایسے جانور جو 10,000 کی قیمت پر لینا ہوتا ہے وہ 6,000-5,000 میں ایسے جانور لے لیتے ہیں. بعض مرتبہ شبہ ہوتا ہے کہ اس کی قربانی کی صحیح ہے. یہ سب ہو رہا ہے. دیکھو اچھوں کی طرح اچھے بھی ہیں اور اچھے طریقے سے قربانی کرنے والے ادارے بھی ہیں, تنظیم بھی ہے, شخصی افراد بھی ہیں, لیکن یہ کم ہے. غلط کام کرنے والے, پیسوں کو بچانے والے یا قربانی نہ کر کے لوگوں کو دھوکہ دینے والے ایسے لوگ بھی بہت زیادہ ہیں. وہاں پر بعض مرتبہ ہمارے دل میں یہ خیال آتا ہے کہ ہم نے تو ان کو وکیل بنا دیا, ان کو دے دیا, ہم شکوک دوش ہو گئے. جب حالات اتنے خطرناک ہیں, خیالات, جھوٹ, دھوکہ, لوگوں کے مالوں پر نظر, حوث, یہ ساری چیزیں عام ہیں, دنیاوی معاملے میں ایسے آدمیوں پر بھروسہ نہیں کیا جاتا. کاروبار تجارت کی لائن سے ایسے آدمی پر بھروسہ نہیں کیا جاتا. اور ایک بازی بتا کرنا ہے کہ جس کو چاہو دے دو, وہ جانے اس کا کام, غلط طریقہ. آدمی یہ سوچے کہ میرا یہ ادائیگی, قربانی کی ادائیگی کا طریقہ اور قربانی کا فریضہ, میں اس سے پوری طرح شکوکش ہو جاؤں, اچھی طریقے سے یہ وجوب میرے سر سے اتر جائے اور اچھی طریقے سے میری قربانی ہو جائے, اس کے لیے اگر وہ پیسوں کی کھینچن کاری کرتا ہے وہ دھوکہ کھاتا ہے. اور دھوکہ کہاں زیادہ کھاتا ہے؟ اللہ نے دو پیسے جن کو زیادہ دیے ان کا یہ حال ہے کہ پیسوں کے بچانے کے خاطر وہ اپنے قربانی کے وجود کو خطرے میں ڈالتا ہے. اس لیے اللہ کے بندوں, اس چیز کو نہیں دیکھنا ہے کہ قربانی کے جانور کے خریدنے میں یہاں میرے 5,000 زیادہ جا رہے ہیں, یہاں 5,000 کا فائدہ ہے, یہاں 20 pounds زیادہ جا رہے ہیں, یہاں $30 زیادہ جا رہے ہیں. اطمینان یہ حاصل کرنا ہے کہ کون سی تنظیمیں, کون سے ادارے, کون سے افراد قربانی صحیح طریقے پر کرتے ہیں. بس خالی پیسہ بچانا ہمارا مقصود بن چکا ہے. حالانکہ جس قربانی کا مقصد ہی اللہ کو قرب, اللہ کا قرب حاصل کرنا تھا, قرب حاصل کرنے کے بجائے ایسے کام سے قرب حاصل ہوتا ہے, اللہ کی رحمت سے آدمی اور دور ہو جاتا ہے. اور دیکھو دھوکے باز کی بھی کمی نہیں ہے. ایسے کئی دھوکے باز پکڑے گئے اور پکڑے جاتے ہیں اور علم میں آتے ہیں کہ جن کو امت کی قربانی سے کوئی لینا دینا نہیں, ساری نقود جیب میں جاتی ہے اور قربانی کے نام پر کھال کی قیمت واپس کر دی جاتی ہے. ہوتا ہے اس دور میں بے حیائی اور بدماشی کے دور میں کیا نہیں ہوتا ہے, سب کچھ ہوتا ہے. لہٰذا ضرورت اس بات کی میں اپنے برادران وطن سے اور میری آواز اللہ جہاں پہنچائے بیرون ممالک میں, میں سارے بیرون ممالک کے مسلمان بھائیوں سے اور اپنی بستی کے اور اپنے ملک کے مسلمان بھائیوں سے عرض کروں گا, قربانی کے لیے بہترین شکل یہ ہے کہ قربانی کا انتظام اپنی اپنی بستیوں میں, اپنے اپنے علاقے میں کریں. ہاں آپ کے پاس ایک سے زائد قربانیاں ہیں, آپ ماشاء اللہ صحیح تنظیموں کا, صحیح اداروں کا اور ملک کے وہ علاقے جہاں غربا ہے ضرور ان کا خیال کیجیے اسے ایک بار میں. لیکن ایسا خیال کرنا کہ خود ہمارا علاقہ بیچارہ گوشت کے لیے ترس جائے اور دوسرا علاقہ سیراب ہو جائے, یہ کوئی منشا نہیں ہے شریعت کا, یہ مجاز نہیں. اس لیے میں نے عرض کیا کہ منشا تو یہ ہے کہ ہر مسلمان کی مہمانی ہو جائے اور شریعت کے حکم تو دیکھیے جو آدمی اپنی قربانی کر رہا ہے اس کے لیے مستحب یہ ہے کہ آج نماز پڑھنے سے پہلے کچھ نہ کھائے, نماز بھی پڑھ لے اور اس کے بعد اپنے گھر پر آ کر اپنی قربانی سے کھائے. اللہ نے مہمان بنایا ہے, اللہ تمہارا میزبان ہے, تم اللہ کے مہمان ہو اور اللہ کی طرف سے قربانی اللہ کے لیے ہو رہی ہے تمہاری طرف سے, لہٰذا اس قربانی کے گوشت سے کھاؤ. یہ منشا ہے شریعت, یہ منشا نہیں کہ جہاں جانور بھیج دیا, جہاں ڈال دیا, جہاں سبا ہو گیا ہمیں کچھ معلوم نہیں, یہ منشا نہیں. منشا تو یہ غربت حاصل کرنا ہے,
اس جانور سے محبت کرنا ہے اور محبت کا نظرانہ اللہ کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے, اور سارے انسان جو اللہ کے بندے ہیں ان اللہ کے بندوں کی مہمانی کرنی. اللہ ایسے نہیں جو اجازت دے, کیا اس کی اجازت نہیں ہے کہ ہر شخص جو آج تک سات سات حصے کے لیے بڑے جانور کی قربانی کرتا تھا, طے کرے کہ انشاءاللہ ایک ایک آدمی سات سات پتھروں کی قربانی کرے گا. اور میرے بھائیوں, میں تو بار بار عرض کرتا ہوں, اللہ سے ابھی تک ہم نے رہنا سیکھا نہیں, اور سیکھا نہیں اس نے دیکھا بھی نہیں. آدمی اپنے رب سے رہنا سیکھ لے, اور لینا سیکھ لے پھر لینا دیکھ بھی لے اللہ کس طرح ہے. ہمارے اسلاف کے ایسے واقعات ہیں کہ وہ قربانی کے موقع پر بیس بیس تیس تیس بکرے اور بکریوں کا انتظام کرتے تھے, اور ایک اپنی طرف سے, ایک اپنی اہلیہ کی طرف سے, بیٹوں کی طرف سے, مشائخ کی طرف سے, اساتذہ کی طرف سے, ازواج مطہرات کی طرف سے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف سے, اور خلفاء راشدین کی طرف سے, وہ مستقل بکرے ذرا کرتے تھے قربانی. اور یہ تو اللہ کی شان ہے, جو اللہ کے راستے میں دل کھول کر خرچ کرتا ہے اللہ تعالیٰ بھی اس کو بے حساب دیتے ہیں, بے حساب خرچ کرتا ہے بے حساب دیتے ہیں, گن گن کر خرچ کرتا ہے تو وہاں سے بھی ایسا ہی معاملہ ہوتا ہے. انشد یا بلال ولا تخش من ذراعی اقلا, اے بلال اللہ کے راستے میں خرچ کرنے میں حساب کتاب نہیں ہونا چاہیے, اور حساب کتاب کرتے ہوئے یہ خیال نہیں کرنا چاہیے کہ کم ہو جائے گا کم ہو جائے گا. انشد یا بلال ولا تخش من ذراعی اقلا, اب عرش والے سے یہ امید نہ رکھ کہ اس کے راستے میں خرچ کریں گے اور مال کم ہو جائے گا, جتنا خرچ کرے گا اللہ اس سے کئی گنا زیادہ ہے. میں ہر مہاجر خاص کر کے وہ جن پر قربانی واجب ہے عرض کروں گا کہ کوشش کرے, ہمت کرے کہ انشاءاللہ ہم قربانی کے رتبے میں آج بڑے جانور کاٹنے سے عاجز ہو چکے ہیں, یہ مشکل ہے انتظار, ہم قربانی کریں گے بکریوں کی, بکروں کی, گندوں کی, بھیڑوں کی ہم قربانی کریں. دیکھو ہمارا کام ہے نیت کرنا, کام کروانے والی عمل کی توفیق دینے والی ذات تو اس کی ہے, اور پھر دوسرا کام اللہ کے بندوں کی مہمانی کرنا ہے. اب مہمانی کی کیا شکل ہوتی ہے؟ مہمانی کی ایک شکل تو یہ ہوتی ہے کہ ہم نے جانور ذبح کیا, کچھ گھروں میں تقسیم کر دیا. لیکن میں نے کہا ہے شریعت کی منشا تو یہ ہے کہ تین حصے کریں. عام طور پر قربانی کرنے والے تقسیم کرتے ہیں, میں نے اگر میرے گھر میں جانور ذبح کیا, بکرا ذبح کیا, میں تھوڑا اپنے رشتہ داروں کو, اپنے متعلقین کو, اپنے اڑوس پڑوس کو, اپنے محلے والے کو دے دوں. میری بستی ہے, میری نظر یہ ہونا چاہیے کہ میری بستی میں جتنے مسلمان رہ رہے ہیں ہر مسلمان کی ضرورت آج پوری ہو, اور ہر مسلمان اللہ کا مہمان بنے, اور اللہ کی مہمان سے آج مارا مار. اس لیے ہمارے یہاں نوجوان الحمدللہ اس لیے اہتمام کرتے ہیں کہ وہ لوگوں کی دی ہوئے قربانی کے جانور بکرے وغیرہ کو جمع کرتے ہیں, اجتماعی طور پر اس کو ذبح کرتے ہیں, اور یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہر ایسے گھرانوں میں جہاں قربانی کا رسم نہیں ہے, جو قربانی کرنے پر پاک نہیں ہے, ایسے ہر گھر میں قربانی کا گوشت پہنچا دیں. لیکن ہمارا مزاج کچھ بدلا ہوا ہے, ہمارا حال یہ ہے. مثال کے طور پر میرے گھر میں ایک کٹرا پاڑا ہے اور ایک بکرا ہے, تو کٹرا ذبح کروں گا اس کا کچھ گوشت تقسیم کروں گا, اور جو بکرا ذبح کیا ہے تو اس کا گوشت ڈی فریج میں جائے. یہ ایسا ہوتا ہے, ہم نے دو بکرے ذبح کیے ہیں, ایک بکرا ماشاءاللہ مسلمان ہے, اس کا سارا گوشت وہاں پر جا رہا ہے, اور دوسرا کمزور ہے, ناتواں ہے, بھار کو اتارنے کے لیے, گوشت کو ہلکا کرنے کے لیے یہ ہماری کمیٹی. یہ مزاج نہیں, مومن کا مزاج اس موقع پر ایسا ہونا چاہیے کہ میں کم کھاؤں ہمارا بھائی زیادہ کھائے, میرے گھر میں کم بکریاں ہو میرے بستی کے ایک ایک فرد کو بہت ہے. لہٰذا میں بہت محبت کے ساتھ آپ کروں گا, یہ کوشش کریں کہ اگر ہمارے گھر میں دو سے زائد بکرے, دو بکرے ہیں, ایک بکرا اپنے لیے تو ایک بکرا کمیٹی کے لیے, تاکہ سارے مسلمانوں کو پہنچے. تین ہے, ایک بکرا اپنے لیے, دو کمیٹی کے لیے. چار ہے, ایک اپنے لیے, تین کمیٹی کے لیے. کمیٹی اپنے گھر میں نہیں لے جائے گی, کمیٹی تو ان حضرات کو پہنچائے گی جن کے گھر میں اس کا انتظام نہیں ہے.
جب اجتماعی اللہ کی مہمانی کی بات آتی ہے شیطان کو ایسی بات پسند نہیں. تو شیطان دن میں یہ وسوسہ ڈالتا ہے, ایسے کو پھیلائیں گے ان کے اعمال کے ٹھکانے نہیں ہیں, وہ ایسے ہیں وہ ویسے ہیں. ارے میرے بھائی, اگر یہ چیز ہم اپنے بارے میں دیکھیں تو یقین ہم ایک اس بات کے بھی قائل نہیں ہوں گے اپنی برائیوں کی وجہ سے کہ اللہ ہمیں ایک رقمہ کرایا ہے. ہماری برائیوں کا ہم سب سے زیادہ واقف تر ہماری برائیوں سے ہیں. یہ تو اللہ کا فضل ہے, اس کی نافرمانی, اس کی نحسیات, اس کے حکم کو توڑنا, ان سب کے باوجود اللہ تینوں وقت پیٹ بھر کر نعمتیں گرا رہا ہے. یہ جذبہ نہیں ہونا چاہیے. ہمارا جذبہ یہ ہونا چاہیے بستی میں رہنے والے مسلمان ہیں, مسلمان تو امت مسلمہ ہے, پورے عالم میں جہاں کہیں بھی رہنے والا ہے دین کی نسبت پر وہ بھائی. ہمارا یہ جذبہ ہونا چاہیے کہ انشاءاللہ ایسا نظام بنائیں گے کہ زیادہ سے زیادہ اس کمیٹی کے تحت ہمارے جانور قربان ہو اور ایک ایک مسلمان گھر اللہ کی اس نعمت سے اور اللہ کی اس مہمانی سے مارا ہو. ارادہ ہے انشاءاللہ کرنے والی ذات اس کی ہے, ہمارے ارادوں کو پورا کرنے والی ذات اس کی ہے. اتنی بڑی بستی اللہ نے اتنا بڑا مال دیا ہے, میں کہتا ہوں اگر یہ ہمت کر لے ارادہ کر لے تو 500 بکروں کا کمیٹی کے لیے جمع کرنا مشکل نہیں, کوئی مشکل نہیں. آدمی ہمت تو کرے, ارادہ تو کرے اور پھر آگے کروں گا. آج تک ہم نے رہنا سیکھا نہیں, اس نے دیا نہیں ہے. اللہ کے بندو اس مطلب سیکھ لو اور سیکھنے کے بعد مو دیکھو اللہ کیسا رہتا ہے. اللہ تعالیٰ شان میں جو باتیں کہہ رہے ہیں